مذہب کا ایک قدیم تہوار ہے جو بہار کے موسم میں منایا جاتا ہے۔ دنیا بھر میں ہندو برادری اس تہوار کو مذہبی جوش و جذبے سے مناتی ہے۔ ہولی کی پہلی شام کو چھوٹی ہولی جبکہ اگلی صبح رنگ والی ہولی کہلاتی ہے۔ اس روز لوگ ایک دوسرے کے اوپر رنگ برساتے ہیں اور اپنے پیاروں سے محبت کا اظہار کرتے ہیں۔ پاکستان میں بھی ہندو برادری ہولی کا تہوار بڑے جوش و جذبے سے مناتی ہے۔ پاکستان میں اس سال ہندو برادری نے یہ تہوار سادگی سے منانے کا اعلان کیا ہے۔ ہندو برادری نے یہ اعلان بھارت میں مسلمانوں کے قتل عام کے خلاف ہونے والے مظاہرے کے دوران کیا۔ اس فیصلے کا مقصد ہندوستان میں ظلم کا شکار مسلمانوں سے اظہار یکجہتی کرنا ہے۔ تاہم اس میں کوئی شک نہیں کہ پاکستان میں اقلیتوں کو مکمل مذہبی آزادی حاصل ہے۔ ہر سال غیر مسلم برادری بھرپور انداز میں اپنے مذہبی تہوار مناتی ہے، جبکہ اس کے برعکس سیکولر ہونے کے دعوے دار بھارت میں مسلمانوں کا جینا مشکل ہو گیا ہے۔ انتہا پسند مودی کی ہندو نواز پالیسیاں مسلمانوں کے لیے زہر قاتل سے کم نہیں۔ پوری دنیا کو یہ بات اب واضح ہو جانی چاہیے کہ اصل مذہبی آزادی پاکستان کے شہریوں کو ہے، نہ کہ جمہوریت کے علمبردار بھارت میں۔